الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، فيما هم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، وعضوا عليها بالنواجذ. صدق رسوله النبي الكريم. زبان پر مومنوں کی جب بھی ذکر چار آئے تو اس کے بعد پھر لازم ہے ذکر چار یا آئے، زبان پر مومنوں کی جب بھی ذکر چار آئے تو اس کے بعد پھر لازم ہے ذکر چار یا آئے. ابو بکر عمر عثمان حیدر بابا فجر ہوں تو کیوں کرنا پھر باز مصطفیٰ میں رہا ہے. محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے ہیں، یہ یہاں چیز ہے کیا لاہور پر تیرے ہیں. محترم حضرات، کل سے پہلے جو دن گزرا اس میں آپ حضرات کے عظمت صحابہ کے موضوع پر گفتگو چل بھی رہی تھی کہ حالات اور وقت کی نزاکت کے پیش نظر بند کرنا پڑی، اور اسی موضوع کو مکمل کرنے کے لیے چونکہ اس وقت اشنے کی باتی تھی آج اس اجلاس کا اہتمام کیا گیا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے کی اللہ رب العزت ہمیں صحابہ اکرام کی عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے نقش قدم پر چل کر جنت کی وادی تک پہنچنے کا راستہ آسان فرمائے. میں اس دن آپ کا حضرات سے کہ صحابہ کی زندگی کے دو دور، ایک دور وہ ہے جو آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بارہ ربیع الاول سن گیارہ ہجری تک گزارا، ایک دور صحابہ کرام کا وہ ہے جو آپ صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया से अलविदा कहने के बाद सहाबा का शुरू होता है। जाहिर है कि ये दोनों दौर सहाबाए किराम के रोशन हैं। बाप का जो दौर गुजरा उसकी तरफ भी अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मुकद्दस में इशारा फरमा दिया, और जो दौर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजरा उसका तो कहना ही क्या। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान की हर सूरत में मुख्तलिफ जावियों से सहाबाए किराम की कहीं तारीफ की, कहीं उनको जन्नत का सर्टिफिकेट दिया गया, कहीं उनके मेयार को, कहीं उनके ईमान को मेयार बताया गया, कहीं उनकी इत्तबा को लाजमी करार दिया गया। लिहाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही अस्हाब हैं जिनकी तारीफ अल्लाह तबारक बताना अपनी किताब में मुख्तलिफ जावियों से बयान करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही सहाबा जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारों पर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया है और उस मकाम तक ये पहुंच गए जहां अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मुकद्दस में ऐलान कर दिया, लकद रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिउनका तहता शजरा। अल्लाह तबारक तआला उन अस्हाब से राजी हो चुका है जो दरख्त के नीचे, बबूल के पेड़ के नीचे हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह के हाथ पर बैठ कर रहे थे, और एक एक सहाबी ऐलान कर रहा था, ये इकरार कर रहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मिलते ही हम मक्का की सरहदों के अंदर दाखिल हो जाएंगे, और अगर वाकई उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला का खून बह चुका है और उनकी कब्र का वाकया सच्चा है और उनकी शहादत की आई हुई खबर में कोई झूठ नहीं है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा था जिनकी तादाद 1400 या 1500 थी, जो सिर्फ उम्रे के लिए आए थे, जो एहराम की हालत में थे, जो ज़िबा करने के लिए अपनी सवारियां साथ लेकर आए थे, जो तलवारों के सिवा कोई दूसरा हथियार अपने पास नहीं रखते थे, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर आई कि उस्मान गनी को कत्ल कर दिया गया, तो आपने इन सहाबा से कहा मेरे हाथ पर हाथ रखकर मौत की बैत करो, अगर ये खबर सच्ची है तो मैं और तुम सब मिलकर मक्के पर धावा बोलेंगे और उस वक्त तक कुफारे मक्का से लड़ते रहेंगे, उस वक्त तक उनसे मुकाबला करते रहेंगे ता वक्त के हमारी तलवारें टूट कर चूरा चूरा हो जाएं, और जब तलवारें टूट जाएंगी तो भारी हाथों से लड़ेंगे, यहां तक के हाथ बाकी रहेंगे जब तक मुकाबला करते रहेंगे, और एक एक शख्स जब तक हाथों खून में जवाब नहीं जाता और उस्मान गनी की तरह ताजे शहादत उसके सर पे बांध नहीं दिया जाता, और जब तक जामे शहादत उसके होठों से लग नहीं जाता तब तक हमें कोई वापस नहीं जाएगा। चाहे कितनी ही अब किसी को अपने बेटे की याद आए मगर वो अपने बेटे की मोहब्बत में मदीना न निकले, किसी को अपनी बेटी की याद सताए तो वो उसके वजह से रास्ते से यहां न चला जाए। जब सहाबा ने आपके हाथ पर बैत कर ली तो अल्लाह तबारक तआला ने इन 1400 या 1500 सहाबा को वो परवाना अता फरमाया जिसे बैते रिज़वान का नाम दिया जाता है। लकद रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन, अल्लाह तबारक तआला इन मोमिनीन से राजी हो गया, राजी हो चुका। इस युवा तहत शजरा, जो आपके हाथ पर मौत की बैत बबूल के पेड़ के नीचे बुदलिया के मुकाम पे कर, यही थे वो सहाबा जिनका इंतखाब अल्लाह तबारक तआला ने खैबर की फतह के लिए किया। लिहाजा अजीजो अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक से बढ़कर एक, चार वो आपके अस्हाब हैं जिनको खुलाफा का खिताब मिला, जिनके तरीके और जिनकी पैरोकारी को, जिनके अमल को रसूलुल्लाह ने अपने अमल जैसा करार दिया और कहा अलैकुम बिसुन्नती, तुम पर मेरी सुन्नत पर चलना लाजमी और जरूरी है, जिस तरह मेरी सुन्नत की इत्तेबा लाजमी और जरूरी है इसी तरह अलैको
عليكم بسنة الخلفاء الراشدين المهديين. اسی طرح جو میرے خلیفہ راشد ہیں, جو میرے خلفاء راشد ہیں, خلفاء بھی کہا ساتھ ساتھ انہیں راشد بھی کہا, جو ہدایت والے ہیں, جن کا راستہ بالکل صحیح ہے, ان کی سنت پر بھی تمہیں چلنا لازمی ہے. یہ مت کہنا کہ ہم صرف نبی کی سنت کو جانیں گے یا نبی کی حدیث ہمیں ملے گی اس پر عمل کریں گے. نہیں, میرے خلفاء جو طریقہ ایجاد کر جائیں گے وہ ہی میرے ہی نقش قدم پر ہوگا, وہ مجھ سے سرے وہ ہٹیں گے نہیں, وہ جو کچھ کریں گے وہ میری ہی سنت قرار پائے گی. وعدو علیہا بالنواجد, اور میرے خلفاء راشدین کو اپنے مضبوط دانتوں سے پکڑ. نواجد ان دانتوں کو کہا جاتا ہے جو سب سے زیادہ مضبوط ہے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کئی اشارے کر دیے. ایک تو یوں بتا دیا کہ میرے بعد ایک ہی خلیفہ نہیں ہوگا بلکہ خلفاء ہوں گا. ثابت ہو گئی خلافت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ثابت ہوئی خلافت عمر بن خطاب کی, ثابت ہو گئی آپ کی حدیث سے خلافت عثمان غنی کی, اور ثابت ہوئی خلافت علی مرتضیٰ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں فرما دیا کہ خلافت راشدہ مسلسل جس میں بیچ میں کوئی انقطاع نہیں ہو. یوں تو آپ نے فرمایا کہ خلاف بہت خلیفہ میرے بعد نہیں ہوں گے, لیکن وہ خلافت جو مسلسل چلے گی وہ 30 سال تک قائم رہے گی, بیچ میں کوئی فصل نہیں ہوگا. اس روایت کے راوی حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, انہوں نے بیان کیا الخلافت 30 سنہ. رسول اللہ نے فرمایا خلافت 30 سال چلے. پھر آپ فرماتے تھے شمار کر لو خلافت ابی بکر سنتین, ابو بکر کی خلافت کے 2 سال رضی اللہ عنہ, 2 سال 3 مہینے 10 دن میں آپ کی خلافت. وہ خلافت عمر ناشاپن, حضرت عمر کی خلافت 10 سال. وہ خلافت عثمان رضی اللہ تعالیٰ اسنتی عشرۃن, حضرت عثمان کے 12 سال. خلافت علی سرتن, اس میں 6 مہینے حضرت حسن کی بھی خلافت, پورے 30 ہو گئے. 2 اور 12 12 اور 12 24 24 اور 6 30. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے, کہہ چکے کہ میرے بعد 30 سال تک خلافت راشدہ کا دعویٰ رہے گا, مسلسل خلافت رہے گی. لہذا امت کو جان لینا چاہیے کہ جو شخص بھی یہ کہتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کا حقدار ابو بکر نہیں, یا حضرت عمر نہیں, یا حضرت عثمان غنی نہیں, وہ مکار ہے, وہ جھوٹا ہے, وہ عیار ہے, وہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے عثمان, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جوڑا پہنائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خلافت کی غلط اور لباس پہنائے گا, اور لوگ آپ سے اس کو چھیننا چاہیں گے. کوئی کتنی ہی کوشش کرے لیکن اس لباس کو اتارنا مت. یہی وجہ تھی کہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا گیا کہ تم خلافت سے استعفا دے دو اور خلافت سے معذور ہو جاؤ, تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں جان دے سکتا ہوں, میں لہو کے کپڑے نچوڑ کر رکھ سکتا ہوں, لیکن میرے محبوب نے مجھے وصیت کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے خلافت کا ایک جوڑا پہنائے گا. لوگ کہیں گے کہ اسے اتار دے, مگر اسے اتارنا نہیں ہے, یہ میرے
میرے نبی کی مجھے دی ہوئی سوغات اور تحفہ ہے، یہ اللہ کی دی ہوئی عطا ہے، میں مسلمانوں کا خادم ہوں، میں نہیں اتاروں گا اسے، یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ اب ذرا قرآن مقدس پر آ جائیں گے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے وعدہ کرتا ہے، کن سے؟ قرآن کن کے سامنے اتر رہا تھا، کن کے پاس قرآن آ رہا تھا؟ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین۔ اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے، نبی کے صحابہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کب کیا، جب صحابہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے، اور مدینہ منورہ آ کر صحابہ کا حال یہ ہوا کہ وہاں دو طرح کے دشمن تو اندر تھے اور ایک دشمن باہر سے آپ کر آپ کو کر رہا، تین دشمنوں سے صحابہ گھرے ہوئے۔ کون؟ ایک مدینہ میں رہنے والے یہودی جن کے قبضے میں مارکیٹ تھی، جو تجارت پہ ثابت تھی، جن کے آپ حضرت مقروض تھے، جو اسلحہ اور ہتھیار بنانا جانتے تھے، جو اس وقت بھی روئے زمین پر قابض تھے، جزیرت العرب پر قابض تھے، تو ان یہودیوں سے خطرہ کہ یہ کب حملہ آور ہو جائیں، اور دوسرے آپ دین کے صحابہ سے خطرہ جو عبداللہ بن ابی کی قیادت میں منافقت کی راہ اختیار کر چکے تھے، ان یہودیوں کو جا کر چڑھاتے، ادھر مشرکین مکہ کو جا کر بھڑکاتے، اور ادھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے خلاف لوگوں کو تیار کرتے، مستقل فتنہ سازیاں کرتے، تو منافقین کا ڈر الگ، یہود و نصارا سے خوف الگ، اور ادھر مکہ والے مدینے کی سرحد پہ آ کر چھیڑ چھاڑ کر۔ حال یہ تھا کہ صحابہ کرام رات و رات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر پہرے داری دیا کرتے، اور یہاں تک کہ قضائے حاجت کے لیے جب انہیں جنگلوں اور باغ میں جانا پڑتا تو اسلحہ اور ہتھیار لے کر وہاں جاتے، نماز میں بھی حفاظت کے لیے انہیں دربار میں جانا ہوتا۔ ایک دن صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے رسول، کیا وہ دن بھی آ سکتا ہوں، وہ کوئی دن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب ہم امن و امان سے زندگی گزاریں گے، اور قضائے حاجت کے لیے ہم بن اسلحے اور تلوار کے جائیں گے، کیا ایسا کوئی مقام آ سکتا ہے، ایسا دن آ سکتا ہے؟ جب صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو رحمت عالم تو خاموش رہے، اس لیے کہ کلی طور پر عالم الغیب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ ابھی آپ کیسے بتا دیتے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی آپ کو بتایا ہی نہیں تھا؟ یہ آواز اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کی سنی، اس سوال کا جواب بن کر، اس سوال کا جواب بن کر، اور اس خوف و حراس کے عالم میں پیغام امن لے کر اور دین کی تقویت و تمکین کو لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور کی اس آیت کو نازل فرمایا جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا اور بھیج کر کہا، اے میرے محبوب، اپنے صحابہ سے اس آیت کی تلاوت آج سے شروع کرا دیجئے، اسے نماز میں پڑھنا سکھا دیجئے، ایک ایک بچے کو بتا دیجئے، ابوبکر صدیق سے کہہ دیجئے، عمر ابن خطاب کو بتا دیجئے، حضرت علی کو یہ مدعا اور خوشخبری سنا دیجئے، عثمان غنی سے یہ کہہ دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو خلافت عطا کرے گا۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں خلیفہ بنائے گا زمین کا، یعنی بادشاہ پر۔ تین وعدے کیے اس آیت، دو
شرطوں کے ساتھ. پہلا وعدہ خلافت کا. اللہ نے کہا گھبراؤ مت, حکمرانی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عطا کرے گا. اور دوسری بات جو ہے خوف تھا کہ یہ خوف کے بادل کبھی چھٹیں گے, کیا یہودیوں کا روڈ ٹوٹ جائے گا, کیا منافقین کے قصبے نکل جائیں گے, کیا مشرکین مکہ کو ہمیں امن مل سکے گا. اللہ نے کہا وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. وقت آئے گا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دین کو غلبہ عطا فرمائے گا, تمکین عطا فرمائے گا, اللہ تعالیٰ تمہارے دین کو اسٹیبلش اور مضبوط کر دے گا. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس خوف کے بادل کو چھانٹ دے گا, خوف و ہراس کی یہ بدلیاں اڑ جائیں گی فضا میں ہوا کی طرح, اور اللہ تعالیٰ تمہیں امن کی زندگی اور امن ہی امن نصیب فرمائے گا. نعرہ تکبیر اللہ رب العزت تمہیں خلافت عطا کرے گا, نمبر دو دین کو غلبہ عطا فرمائے گا, نمبر تین اللہ تبارک و تعالیٰ خوف کو تمہارے امن سے تبدیل فرما دے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ تمہیں دو کام انجام دینے ہوں گے. یعبدوننی, تم میری ہی عبادت کرو گے, میرے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے. لا یشرکون بی شیئا, اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے, میرے ساتھ شریک ٹھہرانے والوں سے اظہار برات کرو گے, ان سے دشمنی کا اظہار کرو گے اور ان سے قطع تعلق کرو گے. دلی طور پر بھی ان سے دشمنی تمہیں کرنی ہوگی, اور ظاہرہ طور پر بھی اپنے آپ کو ان سے علیحدہ کرنا ہوگا. دنیا کے لکھے ہوئے جو اب تک کے دستور ہیں ان کو جلا کر پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دینا ہوگا. اور میں نے جو تمہیں قانون ہدایت دیا ہے قرآن کی شکل میں اس پہ عمل کر کے تمہیں دکھانا ہوگا. انقریب وقت آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں خلافت عطا فرمائے گا. اب ذرا اندازہ لگائیے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس دنیا سے کوچ فرمایا اور دار پانی کی طرف آپ روانہ ہو گئے, ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک رکھا ہوا ہے حضرت عائشہ کے حجرے میں, کہ صفیفہ بنی ساعدہ نے حضرت ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر بیعت ہو گئی. وہاں انصاری صحابی چاہتے تھے کہ خلیفہ ہم میں سے ہو, رواضہ بن ثابت چاہتے تھے کہ خلافت انصار کو مل جائے, مگر ایک صحابی نے وہاں ایک حدیث پڑھ دی, الائمت من قریش, محمد فرما کر جا چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ خلافت تو قریش میں رہے گی, خلافت کا امر تو قریش میں رہے گا. یہ سنتے ہی رواضہ بن ثابت نے اپنا نام واپس لے لیا, اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا, ابوبکر صدیق کا ہاتھ عمر بن خطاب نے آگے بڑھانے کے لیے کہا اور کہا ابو بکر آپ ہاتھ آگے بڑھائیے, تم ہی ہو کہ جن کو اللہ کے نبی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے مصلے پر کھڑا ہو کر یہ اشارہ کر دیا تھا کہ تمہارا امام ابو بکر صدیق ہے, لہذا میرے بعد تمہارا خلیفہ بھی ابو بکر صدیق ہی ہوگا, آپ ہاتھ آگے بڑھائیے. ابو بکر نے اور ابو عبیدہ بن جراح نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ پر بیعت کی. جس وقت صفیفہ بنی ساعدہ میں بیعت ہوئی اللہ کا وعدہ, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض, کہ اللہ خلافت عطا فرمائے گا. اس ابو بکر کو اللہ نے اس آیت کا مصداق بنایا اور آپ کو خلیفہ بنا دیا. اللہ رب العزت نے آپ کو وعدہ پورا کر دیا. بہت لازمی ہے آج امت کے نوجوانوں کو ان کی تاریخ یاد دلانا اور ان کے خصوص قرآن و سنت کے آئینے میں ان کے سامنے رکھنا. دور علم کا ختم ہو گیا, اخبارات
سالے یاد رکھو یہ سب کے سب یہود و نصارہ کی سرپرستی میں چل رہے ہیں, وہ آپ کو حقائق نہ بتا سکتے ہیں نہ بتائیں گے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے تعلق سے یہ واضح بیان دے دیا ہے کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے. آج ہر آدمی سوچتا ہے بڑی فرقے بندی ختم ہو جائے, کیسے ختم ہو جائے گی, تو ہونا. لیکن فرما دیا کہ ایک فرقہ ہی ان میں سے جنت میں جائے گا. اور کون سا ہوگا؟ ہر شخص کہہ رہا ہے ہمارا ہی فرقہ ہے جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا. ہر دعوے دار ہے, نہیں میں سب سے پہلے جنت میں جاؤں گا. ان سے جو پوچھ جنہوں نے کہا 73 فرقے ہو جائیں گے, تو کس فرقے کو کہہ رہے ہیں جنت میں جائے؟ کون سا جائے گا؟ کس کی ہے جنت؟ پہلے مرحلے میں کون جائے گا؟ جب صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ناجیہ فرقہ جسے جہنم سے نجات ملے گی وہ کون ہے, وہ کون سا فرقہ ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا. شروعات ہندوستان سے ہوگی, سب سے پہلے جنت میں جائے گا. آج کل ہندوستانی سمجھتے ہیں کہ ہم ہی سب سے پہلے جنت میں جائیں گے, عرب عرب کو جائیں گے نہیں. سب کچھ ہمارے پاس ہے, ہم چلے جائیں گے. کیونکہ آپ کا دین ہندوستان کے لیے نہیں, آپ کا دین تو مشرق و مغرب شمال اور جنوب تک. اور جب سے آپ نے اعلان نبوت کیا اس وقت سے لے کے قیامت تک کتنی صدیاں آئی ہیں, تمام صدیوں میں آپ نے ایک معیار بتا دیا. آج تو نہ جانے کتنے فرقے ایسے گزر گئے آپ کو پتا بھی نہیں ہے کہ وہ ٹھیک ہے. قوامیہ, مشبہہ, مرجیہ, خارجی, معتزلہ, جانتے ہیں آپ ان کو؟ کوئی بھی نہیں جانتا. یہ گزر گئے اور وہ کچھ آج ہیں جن میں سے الگ الگ نکلتے چلے آ رہے ہیں. ایسا نہیں کہ فرقے بندی ختم ہو گئی, جو فرقے تھے انہیں میں سے ٹوٹ رہے ہیں, اور ہر فرقے میں سے فرقے بندیاں اور چل رہی ہیں. کہہ رہا بھائی نہیں میں تو مداری ہوں, میں مداری الگ ہو گیا. صاحب ہماری نسبت کو کچھ اچھا کہہ رہے ہیں, یہ بریلی والے کہاں سے آ گئے؟ اتنے بھی الگ ہو گئے, یہ الیاسی کہاں سے آ گئے؟ تو ہر فرقے میں الگ الگ ٹکڑے ہوتے چلے جا رہے ہیں اور فرقے بندیاں اور بڑھ رہی ہیں. فرقہ اہل حدیث کو لیں تو وہ دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اہل حدیث کی پہلے اپنے کو جماعت المسلمین ہے, ان میں بھی ٹکڑے ہو گئے. اگر اہل حدیث کا یہ بھی شرک ہے تو اب وہ وہاں سے بھی نکل رہا ہے. اگر تم نے صحابہ کی عظمت بیان کی تو یہ بھی قرآن و حدیث کے خلاف ہے, اس لیے کہ قرآن و حدیث سب کچھ ہے اور صحابہ کی تعریف کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم قرآن و سنت سے ہٹ جائے. اتنے فرقے بندیاں تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 72-73 کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اتنے ہی ہوں گے. یہ تو شیخ عبد القادر جیلانی کے دور پر ہو چکے ہیں, انہوں نے بنیت الطالبین میں گنوا دی. خود رافضیوں میں آپ جاؤ جو اہل سنت والجماعت سے ہٹے ہوئے ہیں, یہ تو اہل سنت والجماعت کے فرقے ہیں. پھر اہل سنت والجماعت میں بھی امام ابو حنیفہ کی تقلید کرنے والے اور ان کے ماننے والے ہیں. باقی اس کے علاوہ ہے, ابھی عمان سے فون آیا میرے پاس ایک نوجوان کا جو ہندوستانی ابھی گیا ہے. اس نے کہا صاحب یہاں جو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں وہ آپ کی نہیں باندھ رہے تھے, ہم نے کیا کروں, ناپ پہ باندھ رہے ہیں نا سینے پہ باندھ رہے ہیں, ہم نے کیا کروں, اب بتاؤ کیا کر کیا جائے. ابھی تو ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, پھر اس نے کہا کہ جب یہ فجر کی نماز اذان پڑھ رہے ہیں تو اس میں الصلاۃ خیر من النوم نہیں کرے, عمان میں ہے وہ. اور جب سلام
سلام کر رہے ہیں تو ایک ہی طرف کو سلام کر آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ایک دو نہیں نہ جانے کہاں کہاں کیا ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں جانے والا فرقہ میں تمہیں بتائے دیتا ہوں, ما انا علیہ واصحابی, جو میرے طریقے پر میرے نقش قدم پر اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر ہو, کسی بھی میرے صحابی کے نقش قدم پر ہو, عمر ابن خطاب کے راستے پر ہو, یہ علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے پر ہو, وہی جنت میں جانے والا ہے. باقی کسی اور کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں لیا. آپ کو معلوم تھا نہ جانے کتنے سلسلے اور کتنے فرقے اور کتنی گروہ اور کتنی جماعتیں بن جائیں گی. ہر شخص اٹھے گا اور اپنے پیغام لے کر چل پڑے گا. آپ نے فرمایا کہ تمہیں دیکھنا ہو کہ حق کون ہے, تو صحابہ معیار حق ہے. صحابہ اکرام کے نقش قدم پر جو چلے گا وہی وہ فرقہ ہے جو نجات پا جائے گا. اور اس کے علاوہ کسی اور کو اختیار کرے وہ عمل جو صحابہ کے دور میں نہ ہو, وہ عمل جو نبی کے دور میں نہ ہو, اور اسے وہ دین سمجھ کر کر رہا ہو, اسے وہ شریعت سمجھ کے کر رہا ہو, اسے وہ حکم رب سمجھ کر کر رہا ہو, تو چاہے وہ کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو وہ جنت کی طرف لے جانے والا نہیں بلکہ وہ بدعت کی تعریف میں داخل. آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ہمارے لیے معیار بتا دیا, اس لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس آیت کو اللہ تبارک تعالیٰ نے کامل کر دیا اور مکمل کر دیا کہ خلافت کا وعدہ کیا تھا اور خلافت مل گئی. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی, اور یہ تھے صحابہ کہ جب ان کے سامنے ایک حدیث آ گئی الائمت من قریش, کہ قریش میں سے ائمہ ہوں گے, تو حضرت باقی تمام صحابہ نے اپنے آم کو الگ کر لیا. یہ ہے ہمارا اور صحابہ کا فرق کہ ہمارے سامنے حدیث آتی رہے مگر ہم حدیث تو کہاں پڑھ رہے ہیں, ہم تو حدیث تو کہیں گے کہ نہیں میں اس حدیث کو میں نے تو نہیں سنا, تم نے کہا کہ یہ حدیث پڑھ دی ہے ہی نہیں, کیونکہ میری منشا کے مطابق نہیں, میری اپنی رائے کے مطابق نہیں, میں نے جو اپنا ذہن بنایا ہوا ہے اس کے مطابق نہیں, حدیث کا چاہے انکار کرنا پڑ جائے. وہاں تو حدیث جب سامنے آ گئی تو پھر اس کے بعد چارہ کار نہیں تھا کہ اس پر وہ عمل کریں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وعدے کو آگے بڑھایا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد یہ ابو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی, اور ان کے بعد پھر یہ حضرت عثمان کو ملی, حضرت عثمان کے بعد حضرت علی کو ملی, اور اس طرح یہ خلافت بڑھتی چلی گئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ پورا ہوا. اس کے ساتھ اور آ جائیے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور پیشن گوئی کی تھی کہ دور خلافت میں ایسا ہی ہوگا کہ مسلمان مرتد ہو جائیں گے اور اسلام سے پھر جائیں گے. اس آیت میں اللہ نے کہا, سن لیجیے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54, یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ, اے ایمان والو, ظاہر ہے کہ سب سے پہلے قرآن کا مخاطب ایمان والا کون سا گروہ ہے, صحابہ. اے ایمان والو, من یرتد منکم عن دینہ, تم میں سے جو بھی اپنے دین سے پھر جائے گا, فسوف یأتی اللہ بقوم, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسی قوم کو اٹھائے گا, اللہ پھر ان مرتد ہو جانے والوں کے خلاف ایک ایسے گروہ کو تیار کرے گا, ایک ایسی جماعت کو, ایک ایسی قوم کو تیار کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے یحبہم و یحبونہم, اللہ اس جماعت سے محبت کرتا ہوگا اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہوں گے, یہ اللہ کے محبوب, اللہ ان کا محبوب ہوگا. اور ان کی شان کس طرح بیان کی, کہا اس جماعت کی پہچان کیا ہوگی, اس جماعت کی شان کیا ہوگی, یہ کون ہوں گے, ان کی کیفیات کیا ہوگی, اذلت علی المؤمنین اعزت علی الکافرین, یہ مومنین کے لیے انتہائی نرم ہوں گے, جب مومن سامنے آئے گا تو پنکھے بچھا دیں گے, مومنوں کے لیے نرم ہوں گے. علامہ اقبال نے کہا مومن کی پہچان بتائی اس آیت کی روشنی میں, وہ حلقہ یاراں تو گرے شم کی طرح نرم, وہ رسم
مسلمانوں کی ایک جماعت مرتد ہوگی اور اس مرتد جماعت کے مقابلے پر اللہ پھر اٹھائے گا دوسری جماعت کو, جس کی پہلی صفت یہ ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرے گا, دوسری شان ان کی یہ ہوگی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کریں گے, اور تیسری ان کی شان یہ ہوگی کہ وہ مومنوں کے لیے انتہائی نرم ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں کے لیے انتہائی سخت ہوں گے, کوئی نرمی قبول نہیں کریں گے. اور پانچویں بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ بتائی, مجاہدون فی سبیل اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں ان مرتدین سے اسلام سے پھر جانے والوں سے استفار کریں گے, ان سے خالی بات چیت نہیں کریں گے, ان کے سامنے جھولیاں نہیں پھیلائیں گے, ان کے لیے اسٹیج سجا کر مذاکرے مناظرے اور مباحثے ہی نہیں کریں گے, بلکہ ان کے گلوں کو کاٹ کر ان کی کھوپڑیاں اڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی طرف انہیں لائیں گے, یا تو یہ توبہ کریں گے اور یا صفحہ ہفتی سے ان کا خاتمہ کر دیا جائے گا. اللہ نے فرمایا مجاہدون فی سبیل اللہ, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد اور قتال کریں گے, ولا یخافون لومت لائم, اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے. دنیا کہے گی مسلمانوں کو مار رہے ہیں, دنیا کہے گی کہ یہ تو کلمہ پڑھنے والوں کے گھروں میں چوری چلا رہے ہیں, دنیا کہے گی کہ یہ ان کے مال کو مال حکومت بنا رہے ہیں جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ مسلمان بھائیوں کے اور بچوں کو غلام بنا رہے ہیں اور یہ ان کی عورتوں کو باندیاں بنا رہے ہیں, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ وہ جماعت ہوگی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھائے گا اور جو اللہ سے محبت کرنے والی ہوگی, کسی ملامت کرنے والے کی کوئی ملامت نہیں, وہ اپنے نفس کو کچل چکے ہوں گے, وہ اپنے خواہشات کو قتل کر چکے ہوں گے, وہ اپنی تمام آرزوؤں کو جلا چکے ہوں گے, کوئی پرواہ نہیں ہوگی ان کو, صرف یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو. آئے یہ آیت کس کی طرف اشارہ کر رہی ہے؟ اس آیت نے ہی ابوبکر صدیق کی طرف اشارہ کیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو چھوڑا اور ابوبکر صدیق مسند خلافت پر بیٹھے, تو اسلام کے دشمنوں نے جو پہلے سے پلان بنایا ہوا تھا فوراً تیاریاں شروع ہوئی. ہر طرف سے اسلامی ریاست و سلطنت کو گھیر لیا گیا, شام یعنی روم کی طرف سے اندر داخلے کی کوشش کی گئی, جبکہ وہ سن ہجری ہی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے پہ حملہ آور ہونا چاہتے تھے, مگر آپ نے تبوک تک سفر کر کے اور 30,000 صحابہ کرام کو اپنے ساتھ لے جا کر تقریباً 1 مہینہ تبوک میں قیام کر کے رومی حکومت کو یہ بتا دیا تھا کہ محمد رسول اللہ کے غلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے محض ہاتھوں میں تکبیر اٹھانے والے نہیں, بلکہ ان کے ہاتھوں میں وہ تلوار بھی ہے جو تمہاری طاقت کو توڑ کر چکنا چور کر دے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے اہل مدینہ کو لے کر نکل کھڑے ہوئے تھے, جس کے رعب اور دبدبے سے ہرقل شاہ ہرق نہیں آیا اور شاہ قسان بھی دوبک کر رہ گیا تھا. یہی غزوہ غزوہ تبوک ہے. مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر پھیلی تو ان تمام لوگوں نے سوچا کہ محمد رسول اللہ کو دے اور اسلام کی عید سے عید بجا دی جائے اور اسلامی قلعے کو رام دیا جائے اور مسلمانوں کی سرحدوں پہ جا کے حملہ کیا جائے. ابوبکر صدیق کی تنہا ذات ہے, بڑھاپے کا آمر ہے, مگر یہ وہی ہے کہ جس نے ایک طرف مدینے کی سرحدوں کو محفوظ کیا, جس کے لیے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ نے لشکر روانہ کیا. اسامہ بن زید کا وہی لشکر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نکل چکا تھا اور آپ کی وفات کی خبر سن کے واپس آیا, لوگوں نے کہا کہ اس کو نہ جانے دیا جائے کیونکہ ادھر سے خطرہ, ادھر سے عراق کی سرحدوں سے خطرہ, ایران کی طرف سے خطرہ, اور ادھر سے یہود و نصارہ کے پروپیگنڈے سے کچھ مسلمان جو پہلے ایمان قبول کر چکے تھے انہوں نے ایمان کا پلادہ اپنے
اپنی گردن سے نکال کر یہ کہہ دیا کہ اب ہم آزاد ہیں اور اب ہم زکات بیت المال میں ابوبکر صدیق کو نہیں دیں گے. ہم بیت المال کو تسلیم نہیں کرتے, ہم مسلمان ہیں لیکن ابوبکر کو خلیفہ نہیں مانتے. ہم مسلمان ہیں کہ اپنا مال زکات میں جمع نہیں کریں گے. اور چوتھا فتنہ یہ اٹھا کہ لوگوں نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ شروع کیا, جیسا کہ یمامہ میں مسلمہ قذاب اٹھا, اسود عنتی اٹھا, اور حال یہ ہوا کہ عورتیں تک نبوت کی دعوے دار بن گئی. واہ اکبر, یہ صدیق اکبر ہیں, یہ ابو بکر صدیق ہیں جنہیں آج قرآن کی آیتوں کو عملی طور پر زندہ کر کے دکھانا ہے. جو آیات اتری پیشن گوئی کے طور پر ان کا مصداق بن کر دکھانا ہے. لہذا ابو بکر صدیق کے سامنے قرآن آیا اور ابو بکر صدیق نے اعلان کر دیا, لشکر اسامہ کا رومیوں سے لڑنے کے لیے روانہ کیا. جب لوگوں نے ان سے یہ کہا کہ چاروں طرف سے حالات میں گھرا ہوا ہے, مدینہ اور مکہ اور جزیرۃ العرب, اس لشکر کو مت بھیجیے, تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ لشکر کو روانہ کر کے رہوں گا جس کا جھنڈا میرے نبی نے اپنے ہاتھ سے سجایا ہو, جس جھنڈے کے لیے محمد رسول اللہ نے عائشہ رضی اللہ عنہا کے دوپٹے کا استعمال کیا ہو. اے اسامہ رک مت جانا, ٹھہر مت جانا, اپنے نبی کے مشن کو تکمیل تک پہنچانا, تو روم کی سرحد پر پہنچ جا. وہ لشکر روانہ ہوا. رہی یہ بات کہ یہاں کون رہے گا, تو خالد بن ولید کو عمر ابن خطاب کے بھائی اور حضرت عمر کے بیٹے کو اور جاباز صحابہ کو, قرآن کے قاریوں کو, اس قرآن کے حافظوں کو, اہل علم کو مسلمہ قذاب سے لڑنے کے لیے بھیج دیا. اور خالد بن ولید سے کہا سارے کے سارے صحابہ بھی اگر شہادت کا جام پی لیں تو پرواہ مت کرنا, مجھے یہ خبر ملنی چاہیے کہ تمہارا لشکر مسلمہ قذاب کو ختم کر کے آیا ہے, اس کے قلعے کو ڈھا کر آیا ہے, اس فتنے کو پیرو کر کے آیا ہے. اب رہی بات تیسرے گروہ کی جو مرتد ہو چکا تھا, ابو بکر صدیق نے کہا ان مرتدین کے لیے میں خود اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر نکلوں گا. مرتدین سے کہہ دیا, ان سے جو زکات نہیں دے رہے تھے ان سے کہہ دیا, یاد رکھو ابو بکر تم سے زکات وصول کر کے رہے گا, بیت المال میں جمع کر کے رہے گا. جب عمر ابن خطاب نے کہا اے ابو بکر ابھی ٹھہرو, چاروں طرف سے خطرے میں ہے, تو چوطرفہ لڑائی موت مول مت لو, تھوڑا نرم ہو جاؤ, تب ابو بکر صدیق نے کہا عمر جب دار الجاہلیہ وخبار الاسلام, تو زمانے جاہلیت میں تو بہت بہادر تھا, کچھ دنیا کانپتی تھی, تیری تلوار سے لوگ ڈر جایا کرتے تھے, آج مجھے نرمی کا مشورہ دے رہا ہے, نہیں میں اس وقت نرم نہیں ہو سکتا ہوں. اور اب میری سختی سنو, جو شخص بھی اب زکات میں اونٹ دے لیکن اونٹ کی نکیل نہ دے, بکری دے اور بکری کے گلے کا پٹا نہ دے, گائے دے اور گائے کی لگام اور اس کی نکیل مجھے نہ دے, لقاتلتہم, تو ابو بکر ان سے بھی قتال کرے گا. حضرت علی سے کہہ دیا, عثمان غنی سے کہہ دیا, صحابہ سے کہہ دیا, اگر تم میں سے ایک بھی میرے ساتھ نہ آئے, اگر تم میں سے ایک بھی نہیں آیا تو میں تنے تنہا نکل جاؤں گا, یہاں تک کہ میں اس راستے میں مارا جاؤں گا, میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کامیاب ہو جاؤں گا. اور پھر آپ نے طرف کر کہا دین میں کمی کر دی جائے, میری زندگی میں میں زندہ ہوں اور میرے ہوتے ہوئے اسلام کی شاخ توڑ دی جائے, اسلام کا نظام زکات چڑھا دیا جائے, بیت المال میں زکات ادا نہ کی جائے, میں قتال کر کے رہوں گا. اور وہ صدیق جب نکلے تو علی مرتضیٰ نے ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور کہا ہم تو صرف مشورہ دے رہے تھے لیکن جب آپ نے فیصلہ کر لیا ہے تو ہم آپ کے گھوڑے کے سپاہی ہیں, ہم آپ کے آگے آگے دوڑیں گے. الحمدللہ 9 مہینے میں ابو بکر صدیق نے تمام مرتدین اور نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کا تمام تمام یہ ہے ابو بکر صدیق کی ذات. جو قرآن نے کیا کہا
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. اللہ کے دشمنوں کے لیے نبی کے ساتھی بہت سخت ہیں. آج ابوبکر نے اپنی سختی دکھائی, دیکھ لی دنیا نے کہ اس آیت کا مصداق, اشد کا مصداق, سختی کا مصداق نبی کا پہلا صحابی ابوبکر صدیق ہے. رحماء بینہم اور آپس میں بے پناہ رہی. قرآن نے جو پیشن گوئی کی تھی کہ ایک ارتداد کی ہوا چلے گی, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو اٹھائے گا جس میں یہ شان یہ صفات پائی جا رہی ہوں گی. وہ شان کس کی؟ ابوبکر صدیق اور ان کے ساتھیوں کی, جو مرتدین کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے اور جب انہوں نے ہتھیار ڈال دیے تو ابوبکر صدیق نے کہا تمہاری توبہ اس وقت قبول کی جائے گی جب تم ہر اعلان یہ کہو کہ تمہارے ہم سے لڑنے والے جہنمی ہیں اور ہمارے اس میں شہید ہونے والے جنتی ہیں. جب اس مہینے سے 9 مہینے کے بعد فارغ ہوئے تب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی نے عراق کی طرف, یمن کی طرف, یعنی ایران کے کسرا کی طرف اپنی فوجوں کو روانہ کیا. مسنہ بن حارثہ شیبانی کو روانہ کیا, خالد بن ولید کو روانہ کیا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ اکبر مسند خلافت پر بیٹھتے ہی 2 سال 10 مہینے اور 3 دن کے اندر اندر کسرا کی طاقت کو ہلا مارا اور رومیوں کے چھکے چھڑا دیے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ, ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ ان تمام کو روانہ کیا, اندر کے فتنے ختم کر دیے اور 2 سپر پاور طاقتوں کے زمین ان سے چھین لی. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی جب وفات کا وقت آیا تو آپ نے اس امت کے لیے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کو لوگوں سے مشورہ لینے کے بعد نام ضبط کر دیا اور یہ کہا کہ اے عمر میں امت کی گردن اور امت کی بات جو تمہارے ہاتھ میں سونپ کر جا رہا ہوں. اور وصیت میں یہ بات کہی کہ مسنہ بن حارثہ کے لیے خوب روانہ کر دینا اور خالد بن ولید کو ایران کے محاذ پر بھیج دینا, اس لیے کہ ایران کی طاقت بہت سرکش اور بہت ہی تکبر رکھتی تھی, اسے بہت زیادہ غرور تھا. جب رومیوں کے پاس محمد رسول اللہ نے خط لکھے تو انہوں نے آپ کے قاصدوں کی توہین نہیں کی, انہوں نے آپ کے خط کو پڑھ کر یہ سمجھ لیا کہ آپ رسول اللہ ہیں, اس لیے خط کو احترام سے رکھا اور آپ کو ہدیے اور تحفے بھیجے. مگر ایران کا خسرو پرویز جس کا لقب کسرا تھا اس نے آپ کے قاصد سے برا بھلا کہا اور یہ کہنے لگا کہ عربوں کو اتنی جرت جو ہم جنہیں ہم سیدھا کیا کرتے تھے اپنی تلوار سے, جو ہمیں خراج دیتے ہیں, جن کے یمن پہ ہمارا قبضہ ہے, جن کے یمن پہ ہمارا قبضہ ہے, جن کے عراق پہ ہمارا قبضہ ہے, یہ ہم سے کہے کہ ہم ان کے سامنے سرنڈر ہو جائیں, ہم ان کے سامنے ہتھیار ڈال دیں. اس نے خط کے ٹکڑے کیے اور ساتھ ہی اس نے اپنے کمانڈر کو جو یمن کا کمانڈر تھا اس سے یہ کہا کہ اپنے ساتھ فوجیوں کو لے کر محمد رسول اللہ کو گرفتار کر کے لا. یہ کون ہے محمد نامی عربوں میں جو ہم سے کہتا ہے کہ ہم اس کی بات مان لیں, ہم اس کا کلمہ پڑھ لیں؟ ارے ہم نے رومیوں کے چھکے چھڑا دیے ہیں, ہم وہ ہیں جو رومیوں کی صلیب اتار کر ہم فلسطین سے یہاں لے آئے ہیں, یہ ہمیں چیلنج کرے گا. لہذا وہ گورنر یمن کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور کہا کہ ہم آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں. اسے یہ پتا ہی نہیں تھا کہ محمد رسول اللہ کون ہے, وہ اپنی عقل میں تھا, اسے معلوم ہی نہیں تھا. رسول اللہ نے مسکرا کر کہا تو جس کے حکم سے آیا تھا تجھے گرفتار کرنے کے لیے, وہ رات اس کے بیٹے نے اسے قتل کر دیا. جا جا کے دیکھ ایران کی طاقت چکنا چور ہو جائے گی. جب صحابی نے آ کر یہ کہا تھا کہ اس نے تو آپ کا خط پھاڑ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے میرا خط نہیں پھاڑا, اس نے اپنی حکومت کے ٹکڑے ٹکڑے کیے ہیں. جتنے ٹکڑے اس نے میرے خط کے کیے ہیں اتنے ہی ٹکڑے اس کی حکومت
حکومت کے ہو جائیں گے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا میرے جانے کا غم مت کرنا, تو آپ کا دروازہ میرے بعد کھل جائے گا, تم میرے بعد بیت المقدس کی فتح دیکھو گے. اور آپ نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے غزوہ خندق پر جو میں نے کٹال ماری تھی اس چٹان پر جس میں سے چنگاری نکل کے روشنی ہوئی تھی, تو مجھے شام کے محلات دکھا دیے گئے اور اللہ نے مجھے ان کے شام کی چابیاں دے دی تھی. دوسری چوٹ پر اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے مدائن کے شہر کی چابیاں دے دی تھی, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے ایران کی کنجیاں عطا کر دی تھی. اسی وقت نبی پاک نے فرمایا اے میرے صحابہ الہا ہوا کا کسرا بلا کسرا وعدہ, جب ایک بار کسرا ہلاک ہو جائے گا تو دوبارہ کسرا نہیں پیدا ہو سکے گا. الہا ہوا کا کیسر بلا کیسرا وعدہ, جب ایک بار کیسر ختم ہو جائے گا تو دوبارہ کیسر نہیں اٹھ سکے گا. امت مسلمہ کیسروں کو اٹھنے ہی نہیں دے گی اور ان کو اتنی طاقت جمع ہی نہیں کرنے دے گی. تو جب کبھی یہ سوچیں گے کہ ہم کیسر جیسی قوت اکٹھی کر دیں تو امت کے دیوانے اپنے ٹھوکروں سے ان کے بہنوں کو بدر بدر کر دیں. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عراق کی طرف اور شام کی طرف لشکر روانہ کیے کہ سوا دو سال کے اندر ہی اللہ نے ان کو بلا لیا, مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں خلافت دے کر انہوں نے کہہ دیا عمر اندر کی فتنوں کو میں نے ختم کر دیا, جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کو صفایا کر دیا, مرتدین سے زمین کو پاک کر دیا, لہذا اب اندر اسلامی ریاست میں کوئی فتنہ نہیں اٹھے گا. اب آپ کا رخ روم اور شام کی طرف بدستور رہنا چاہیے. مسنہ بن حارثہ کی مدد کرنا اور خالد بن ولید کا لشکر دین کی مدد کے لیے روانہ کر دینا. لہذا ابوبکر صدیق کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مسند خلافت سنبھالا, اللہ اکبر, دستوں کو آگے بڑھایا اور کئی ایسے فیصلے کیے جو ان کے تاریخی فیصلے تھے. آپ نے نجران کی طرف ایک صحابی کو بھیجا اور بھیج کر یہ کہا کہ نجران سے عیسائیوں کو باہر نکال دینا, اس لیے کہ میرے نبی نے وصیت کی ہے آخری جل یہود والنصارى من جزیرۃ العرب, جزیرہ عرب سے نصارا کو باہر نکال دینا, اور ان نجران کے عیسائیوں سے کہہ دینا کہ یہاں سے نکل کر شام چلے جاؤ یا دوسرے علاقے میں چلے جاؤ. اور ایک حکومت میں خلافت پر بیٹھتے ہی یہ دیا کہ حضرت خالد بن ولید کو معزول کر کے ان کو عہدے سے ہٹا کر ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کمانڈر ان چیف نام تک کیا. یہ فیصلہ انہوں نے اس موقع پر لیا جب حضرت خالد بن ولید کی فتح کے چرچے چار دانگے عالم میں گونج رہے تھے, جن کی تلوار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کانپتی رہی, اور ابوبکر صدیق نے بھی ان کو بڑے بڑے محاذوں پر بھیجا, مگر باہر عمر کی فراست حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عین جن میں جب صفیں بن رہی ہیں اور فوجوں سے مقابلہ ہونے والا ہے, اس وقت اپنے قاصد کو بھیج کر یہ کہا کہ عمر ابن خطاب خالد بن ولید کو اس عہدے سے معزول کر کے ابو عبیدہ بن جراح کو امیر بناتے ہیں اور کمانڈر ان چیف وہ ہوں گے. یہ ایسا کیوں کیا؟ حضرت عمر دنیا کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ لوگ اس طرح پہلے میں نہ رہے, نہ مسلمان نہ دنیا کی دوسری قومیں کہ کسی ایک کمانڈر کی وجہ سے فتوحات مل رہی ہیں. ایرانیوں کو جب یہ پتا چلتا تھا کہ خالد اس جنگ کا صبح سالار ہے تو جم دبا کر بھاگ جایا کرتے تھے, ان کی فوجیں ہٹ جایا کرتی تھی. عمر خالد بن ولید کو, صحابہ کو اور قیامت تک مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ یہ فتوحات کسی ایک شخصیت کی وجہ سے نہیں, یہ اسلام کی بنیاد پر ہیں, یہ اللہ کے نصرت کی بنیاد پر ہیں, جس کے ہاتھ میں ہی اسلام کا پرچم آئے گا اللہ اسے بتا ادا کرتا رہے. اور نہ خالد بن ولید نے کوئی سستی محسوس کی کہ ہمیں معذور کر دیا, یہ تھے صحابہ
نہ کسی ایک نے، جبکہ آپ جانتے ہو کہ ہر فوجی اپنے کمانڈر کے تابع ہوتا ہے، اس سے جان چھاور کر دیتا ہے، ایک شخص کے گلے سے بھی بغاوت کی آواز نہیں ہوئی کہ کم از کم اس جنگ کا تو انتظار کر لیا ہوتا، نہ خالد بن ولید نے کہا، بلکہ آگے بڑھ کر یہ کہا، آگے بڑھ کر یہ کہا، اے عمر خلیفۃ المسلمین، ہم آپ کے لیے جنگ نہیں کرتے تھے، نہ ہم ابوبکر کے لیے کرتے تھے، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لڑتے تھے، لہذا ہم آپ بھی اللہ کے لیے مقابلہ کریں گے، اور یہ ہے اسلام کا نظام۔ کہا خالد بن ولید نے کہ ہم نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، اور اسلام کی بیعت کے الفاظ ہی یہ ہیں، بایعنا علی خلیفۃ المسلمین و امیر المؤمنین علی السمع و الطاعۃ، ہم نے سننے پر اور اطاعت فرما برداری پر بیعت کی ہے، بالعسر والیسر، تنگی میں بھی اور آسانی میں بھی، بالمکرہ والمنشا، خوشگوار خوشگوار حالات میں بھی اور ناگواری میں بھی، وعلی آثرت علینا اللہ ننازع الامر اہلا، اور ہم پر کسی دوسرے کو ترجیح دی جائے، ہم سے کسی اور کو آگے بڑھا دیا جائے تو ہم حکومت کے اہل والوں سے نہیں جھگڑیں گے، ہرگز نہیں، کوئی منازع نہیں کریں گے، ہم نے آپ پر بیعت کی ہے، ہمیں معذور کر کے انہیں بنائیں، ہم اسی کی تو بیعت کر چکے ہیں، اللہ اللہ کفرن بہا، مگر یہ کہ کھلا ہوا کفر اپنے امیر میں دیکھیں تو اس وقت ہم اٹھ کھڑے ہوں گے، اس وقت بغاوت کریں گے، اس وقت زبان کھولیں گے، عندنا فیہ من اللہ برہان، اس لیے کہ اس وقت ہمارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی حدیث کی دلیل ہوگی، جو ہمارے نبی نے کہا ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیۃ الخالق، کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں، اگر اللہ کی نافرمانی کا ہمیں امیر حکم دے گا تو ہم اس کے حکم کو فالو نہیں کریں گے، لیکن باقی ہمیں پیچھے کر دیا جائے، ہم سے دوسروں کو آگے کر دیا جائے، اللہ نازل امر اہلا، تو حکومت کے اہل سے ہم کوئی بھی منافع اور جھگڑا نہیں کریں گے، اعلان کیا خالد بن ولید نے، کل تک میں کمانڈر کی حیثیت سے لڑتا تھا، لیکن آج سپاہی کی حیثیت میں لڑوں گا، کل بھی میرا مقصود منتہا شہادت ہوا کرتی تھی، اور آج بھی میرا مقصود منتہا شہادت بھی ہوگی، میں شہادت کے لیے اب اور تیزی سے قدم بڑھاؤں گا، کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ان کی مومنانہ دعا کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، کہاں تک میں آپ کے سامنے عظمت صحابہ کا تذکرہ کروں، لیکن جب صحابہ کا تذکرہ آئے گا تو مسلمانوں آپ کو یہ بھی پتا چلنا چاہیے کہ وہ زمین پر اسلام کا ٹھونگ رچانے والی اور مسلمانوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والی ایسی قوم بھی ہے جو صحابہ کو کافر قرار دیتی ہے، مرتد قرار دیتی ہے، حضرت عمر پہ لعنت بھیجنے کو ثواب سمجھتی ہے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ لعنت بھیج کر وہ جنت کمانے کا دعویٰ کرتی ہے، حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی سے اس لیے نفرت کرتی ہے وہ قوم جو ابوبکر صدیق کی بیٹی ہے، جن کا لقب عائشہ صدیقہ عفیفہ ہے، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ اور آپ کی سب سے محبوب اہلیہ ہیں، جن کے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے، جن کے حجرے میں محمد رسول اللہ قیامت تک آرام فرمائیں گے، جن کی گود میں آپ نے دم توڑا ہے، آخری وقت میں جنہوں نے اپنے دانتوں سے چبا کر محمد رسول اللہ کو مسواک دی ہے، آہا وہی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو قرآن کی آیت کے مطابق پوری امت کے مسلمانوں کی ماں ہے، وہ ازواج ہوں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، حقیقت میں تمہاری روحانی مائیں ہیں، مگر یہ قوم صرف اس لیے کہ وہ ابو بکر صدیق کی بیٹی ہے، ابو بکر صدیق کی بیٹی پر زنا کی تہمت لگاتے ہیں، جس تہمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دھو دیا، جس کو قرآن کریم نے کہا اولئک المرجعون مما یقولون، وہ لوگ بری ہیں جن پر ان لوگوں نے تہمتیں لگائی ہیں، مگر آج تک وہ حضرت عائشہ پر تہمت لگا رہے ہیں، حضرت حفصہ جو حضرت عمر کی بیٹی ہے، جو محمد رسول اللہ کی زوجہ مطہرہ ہے، ان کو بھی وہ کافرہ قرار دیتی ہے، وہ قوم اپنے نوجوانوں کو بتانے کا وقت آ گیا ہے، بتانے کا وقت آیا ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جن کو
مسلمان سمجھ رہے ہیں ان کی اصلیت کیا ہے، ان کا چہرہ کیا ہے، جس طرح تم نے تمہارے بزرگ اور تمہارے علماء اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے یہ وظیفہ بتاتے ہیں کہ سو مرتبہ اللہ اکبر کہہ لینا، یا لا الہ الا اللہ پڑھ لینا، یہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لینا، ان کا جرم ان کو بتاتا ہے کہ لعنت کی تسبیح پڑھنا 313 صحابہ پہ لعنت بھیجنا تیرا کام بن جائے گا. کیوں ہے دشمن لوگوں کو کیوں ہے حضرت عمر سے کون قوم ہے؟ یہ ایران کی مجوسی قوم ہے. ایران یہاں کس طرح رہتا تھا اس کو دین کو مجوسی کہا جاتا ہے. کیونکہ ابوبکر صدیق نے ان کے علاقے فتح کیے، لشکر روانہ کیے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جب مسند خلافت پر بیٹھے تو آپ نے ان کا قلعہ ہی فتح کر لیا، مدائن ان کو فتح کیا، قادسیہ نے ان کو ایسی شکست دی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے دیوانوں نے کہ ان کی ایک لاکھ سپاہی صحابہ کے سامنے ٹک نہ سکے، اور جن ہاتھیوں کو لے کر آئے تھے صحابہ رضی اللہ عنہم نے ان ہاتھیوں کی سونڈ پہ حملہ کیا اور اس کو بتا دیا کہ ایران کے مجوسیوں تم صحابہ کے سامنے نہیں ٹک سکتے. جب ان سے گھوڑے ہاتھیوں کو دیکھ کر بھٹکنے لگے تو صحابہ نے اونٹوں اپنے گھوڑوں کو چھلانگ لگا دی اور اونٹوں کی نکیل آگے کو بڑھا دی اور ہاتھیوں کی سونڈ پر حملہ کیا، ان کی کونچے کاٹ کر سب کو نیچے گرا دیا. ایک مست ہاتھی سفید رنگ کا تھا جس پر ابو عبیدہ بن مسعود صحابی جو حضرت عمر کی دعوت پر آگے بڑھے تھے، جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مسجد خلافت پر بیٹھے تو دو دن تک جہاد کا خطبہ دیتے رہے اور لوگوں کو پکارتے رہے، مگر دو دن تک کوئی نہیں آیا. آپ کی ہاتھ سے آنسو چھلک آئے، آپ نے زوردار تقریریں کی اور شہادت کے فضائل بتائے. تیسرے دن ابو عبیدہ ابن مسعود صحابی کھڑے ہوئے اور کہا عمر ابن خطاب میں تیار ہوں عراق کے مشن پر جانے کے لیے. انہی صحابی کو حضرت عمر نے کمانڈر ان چیف بنا کے روانہ کر دیا، جبکہ یہاں مسنہ بن حافظہ بھی موجود تھے. جب لوگوں نے کہا کہ مسنہ بن حافظہ کو کمانڈر بنا دیا جائے، جو وقت صدیق کے دور میں بھی کمانڈر تھے جنہوں نے عراقیوں کو شکست پر شکست دی ہیں، تو حضرت عمر نے کہا نہیں، جب میں دو دن تک تقریر کرتا رہا اور کوئی نہیں بولا تو جو آگے اب بولا ہے وہی کمانڈر ان چیف ہوگا. ابو مسعود یہ ابو عبیدہ ابن مسعود ثقفی تھے. جب اس جنگ میں آگے بڑھے، نہاون کی جنگ میں آگے بڑھے اور دیکھا کہ ایک سفید ہاتھی ہے جو دیوانہ اور پاگل ہو گیا ہے، جو صحابہ کو کچل رہا ہے. آگے بڑھ کر اس صحابی کی سونڈ پہ حملہ کیا، سونڈ تو کٹ گئی مگر اس صحابی کے سینے پر اس ہاتھی نے پیر رکھ کر ان کو کچل دیا. پھر ان کے بھائی آگے بڑھے، ان کو بھی شہید کر دیا. ان کے قبیلے کے 5 صحابی آگے بڑھے، اس ہاتھی نے ان کی بھی ہڈیاں توڑ کر چور کر دی. اس کے بعد دوسرے صحابی حضرت مسنہ بن حارثہ آگے بڑھے، انہوں نے بھی اس ہاتھی پہ حملہ کیا اور ان کا خاتمہ کیا. یہ ہے وہ صحابہ جنہوں نے نہاون میں شکست دی، قادسیہ میں شکست دی، اور ایک دن یہ آیا کہ سعد بن وقاص کی قیادت میں عمر ابن خطاب کا خطہ مدائن کو پتا کر چکا تھا جو ان کا بھائی ہاؤس کہلاتا تھا. پتا ہو گیا وائٹ ہاؤس. اللہ کے رسول کی حدیث ہے آج بھی ہے کہ میری امت لتفتحن البیت الابیض، بیت ابیض کو فتح کرے. کل صحابہ نے بیت ابیض کو فتح کر لیا، اس وقت یہ مدائن میں تھا، اور یہی بیت الابیض اب یونائٹیڈ اسٹیٹ میں ہے. اسے بھی امت فتح کرے گی، حدیث وہی کے لیے نہیں ہے. جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوۃ الہند کی فضائل بیان کیے ہیں، لہذا پہلے بھی لوگ کسی فضیلت کو سننے کے لیے آئے اور اس کے بعد بھی آتے رہیں گے، یہ فضیلت ملتی رہے گی.
جس طرح اس دنیا کی فتح کے لیے آپ نے بشارت دی تھی کہ اس دنیا کو کہ شہر پر جو حملہ آور ہوگی جماعت وہ مغفرت مغفور لہم ہے، جس نے بھی قسم دنیا کی طرف روانگی اختیار کی ہے وہ اسے فضیلت ملتی رہے گی۔ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندری جہاد کی فضیلت بیان فرمائی ہے اور ام حرام اس میں شریک ہوئی اور اس میں شہید ہو گئیں، تو جو بھی سمندری راستوں سے قیامت تک جائے گا، چاہے سلطان محمد پاتے گئے ہوں یا اور دیگر مسلمان گئے ہوں، یا قیامت تک جو بھی گئے جائیں گے، یا امیر معاویہ کے دور میں جو لوگ گئے ہیں، وہ سمندری فضیلت کو حاصل کرتے رہیں گے۔ لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں نے جمعے کے دن کسرا کے محل میں اپنے گھوڑے دوڑا دیے اور اللہ اکبر کی تکبیروں سے وہ محل گونج اٹھا جہاں آپ اس کا جلا کرتا تھا، جہاں محمد رسول اللہ کا خط پھاڑا گیا تھا۔ آج صحابہ اس کے تخت پر موجود تھے اور مفسر محدثین نے لکھا ہے کہ جمعے کے دن اذان کہنے کے بعد صحابہ نے جو نماز جمعہ ادا کی ہے وہ کسرا کے محل کے تخت پر ادا کی۔ تھوڑا سا میں حالات دوسری طرف آپ کو بتاؤں گا، باقی بھی حیات یاد کرنا ہے۔ لہذا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے جب ادھر کو کسرا کو مکمل پتہ کر لیا اور ادھر پھر روم کی طرف آگے بڑھے، بکرا اور کوفہ شہر حضرت عمر نے بتایا ہے دریائے فرات کے پاس، یہاں تک کہ بیت المقدس پتہ کر لیا۔ ہمت نہ تھی رومیوں میں، جنگ یرموک وہ شکست کھا چکے تھے، یہاں جنگ قادسیہ میں ایرانی شکست کھا چکے تھے، بیت المقدس فتح ہو گیا اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے آج اسی طرح جس طرح مکے کی فتح پر حضرت بلال نے اذان دی تھی خانہ کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر، اللہ اکبر، بلال نے کیا کیا زمانے دیکھے، کبھی امیہ کے پیر کے نیچے تھے کہ اذان اللہ اکبر کہنے پر وہ پیچھے جا رہے تھے، مگر چند ہی دنوں کے بعد وہ خانہ کعبہ کو فتح ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ حرم محترم کی چھت سے اذان بلال کی گونجی اور آج حضرت عمر ابن خطاب نے اللہ کے رسول و صحابہ نے سن آٹھ ہجری میں فتح کر لیا۔ بیت اللہ کو اور بیت المقدس کو جو پوری دنیا کے مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اسے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فتح کیا، یہاں بھی حضرت بلال نے اذان پڑھی اور جب آپ نے اذان پڑھی ہے تو آج بن جبل کتنا روئے، رسول اللہ کا زمانہ یاد آ گیا، مدینے کی گلی یاد آ گئی کہ بے ہوش ہو کر زمین پہ گر گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی خوشیاں بن گئی کہ اللہ کے رسول نے جانے سے پہلے جو کہا تھا، اے میرے صحابہ تم بیت المقدس کی فتح دیکھو گے، ہم اس قابل کہاں تھے کہ ہم رومیوں کو شکست دے سکتے، ہم اس قابل کہاں تھے کہ ہم کسرا کے مدائن کے سفید محل کو فتح کر لیتے، اے اللہ کے رسول تیرا ایک لفظ سچا ہے، اسلام کی برکت سے ہم نے یہ فتوحات حاصل کی ہیں، اس لیے رومی اور عیسائی اور یہ ایران کے مجوسی اور یہودی اکٹھے ہوئے اور یہ طے کیا گیا کہ حضرت عمر کا قتل کیا جائے، ان راستے سے ہٹایا جائے۔ لہذا جفینہ نام کا عیسائی وہ مدینے میں داخل ہو گیا، اسلام کا ڈھونگ رچا کر۔ اسی طرح ایران کا ایک کمانڈر ہے ہرمزان، کئی جنگوں میں اس نے صلح کی، پھر بغاوت کی، پھر صلح کی، پھر بغاوت کی، بالآخر اسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپہ سالار نے پکڑ لیا اور اس نے یہ کہا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، مجھے تم اپنے خلیفہ کے پاس لے جانا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا ہرمزان، ایرانیوں کا کمانڈر تھا، مجوسیوں کا، جو اس سے پہلے واجب ہو چکا تھا اور صحابہ کا قتل بھی کر چکا
تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ تو نے کیوں دھوکہ دیا اور کیوں ہمارے لوگوں کو قتل کیا, لہذا قتل کے بدلے تجھے قتل کیا جائے گا. تو کہنے لگا بس قتل سے پہلے میری ایک آرزو پوری کر دیجیے, مجھے نہیں لگتا کہ آپ میری حسرت پوری کر دیں, میری ایک تمنا پوری کر دیجیے. کہا کیا؟ کہا ایک گلاس پانی پی لوں. پانی دیا گیا اس کے ہاتھ میں, کہنے لگا آپ مجھے نہیں یقین آتا مجھے کہ آپ یہ پانی پینے دیں گے, آپ پانی سے پہلے میرا قتل کر دیں گے. آپ مجھے یہ وعدہ اور دے دو کہ آپ مجھے اس وقت تک قتل نہیں کریں گے جب تک میں یہ پانی نہ پیوں. حضرت عمر نے اس سے کہہ دیا کہ ہاں ٹھیک, جا ہمارا وعدہ ہے جب تک تو یہ پانی نہ پی لے تجھے قتل نہیں کیا جائے گا. یہ کہتے ہی اس نے ہاتھ کو اپنے گھر کھڑایا اور اس پانی کو زمین میں گرا دیا اور کہا کہ اب آپ مجھے قتل نہیں کر سکتے اس لیے کہ یہ پانی اب میں پی نہیں سکتا. حضرت عمر نے کہا یہ دھوکہ, یہ غدر ہے. لیکن انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کے خلیفہ جب آپ نے امان دے دی, وعدہ کر لیا تو چھوڑ دیجیے, آپ اسے قتل مت کیجیے اور اللہ تبارک تعالیٰ پر شاکر رہیے. جو ایران کا کمانڈر غزان تھا جس نے انتقام لینے کے لیے ایمان اور اسلام کا ڈھانگ رچایا اور یہ مدینہ ہی میں رہے. تیسرا ایک شخص اور مغیرہ بن شعبہ کا غلام جو جنگ میں قید ہو کر آیا, اس کا نام فیروز, اس کی بنیت ابو لہب. حضرت عمر کہتے تھے کہ ان مشرکین کو مدینہ میں نہ رکھو, مگر وہ بڑا اچھا لوہار تھا, بہترین دھاری بناتا, تیر بناتا, گھوڑے کے نالے بناتا, خنجر بناتا. مغیرہ بن شعبہ نے اسے رکھ لیا, یہ ہتھیار بناتا رہے گا, اس پر جزیہ لگایا گیا, مگر وہ اپنے دل میں نفرت لیے بیٹھا تھا, حق کی آگ لیے بیٹھا تھا. ان کو استعمال کیا, ان کو استعمال کیا کس نے؟ رومی طاقت نے. اور ان کے بعد شاہوں نے, نتیجہ یہ ہوا کہ ایک دن یہی ابو لہلو جس کا نام فیروز تھا مسجد نبوی میں آیا اور شہر میں بجھا ہوا خنجر لے کر آیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس نے سجدے کی حالت میں اتنے وار کیے کہ آپ کی آنتیں کٹ گئیں, آپ کا جگر چاک ہو گیا اور آپ مرد بسمل کی طرح تڑپنے لگے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایسا حملہ کہ اس سے اٹھ نہ سکے. آپ نے ہاتھ پکڑ کر عبد الرحمن بن عوف کو مسلے پر کھڑا کیا کہ نماز پڑھاؤ. انہوں نے نماز پڑھائی, یہ شخص آپ کے خنجر مار کے باہر نکلا. تقریباً جس صحابی نے اس کو روکنا چاہا تو ایک درجن صحابہ کو اس نے زخمی کر دیا, اتنا ماہر یہ جنگجو تھا. لہذا یہ آگے بڑھا اور جب اس یہ نہیں رک پایا کہ ہر ایک خنجر مارا تو ایک صحابی نے اس کی گردن میں پھندا ڈالا اور اس کو گھما دیا. اس وقت اس نے سوچا کہ اب میں پکڑ جاؤں گا اور راز مجھ سے ادلوا لیا جائے گا, اپنے ہی سینے میں خنجر مارا اور مر. ایران سے آیا مجوسی تھا. میں اب آپ کو بتاتا ہوں جس میں آج پڑھے لکھے خاص طور سے زیادہ مربوط ہیں, ان پڑھ اور غیر پڑھے لکھے نہیں, دانشور ملوث ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ایران کی حکومت مسلمانوں کی ہمدرد حکومت ہے. ہرگز نہیں, یاد رکھیے, یہودی خود میدان میں چکت کھا چکے تھے, اس لیے انہوں نے ایران کے مجوسیوں کو منتخب کیا اسلام سے بھرانے کے لیے اور ان سے یہ کہا کہ تم انتقام لو. یہ ابو لہلو فیروز مجوسی, مجھے بتاؤ کہ یہ کہاں قتل ہوا؟ تاریخ بتاتی ہے مدینہ میں قتل ہوا, اسے وہیں ڈال دیا گیا. یہاں تک کہ وہ جو مشورے میں شریک تھا جفینہ اور ہرمزان, اس کا بھی راز فاش ہو گیا. حضرت عبد الرحمن بن عوف, حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر نے, جو ابو بکر کے بیٹے تھے, انہوں نے بتا دیا حضرت عمر کے بیٹے کو کہ میں نے ہرمزان کو, جفینہ کو اور اس ابو لہلو کو رات کے
اندھیرے میں مشورہ کرتے ہوئے دیکھا تھا، جب میں ان کے پاس پہنچا تو ان کے ہاتھ سے جو خنجر گرا تھا یہی وہ خنجر ہے جس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا قتل کیا گیا، جس سے طے ہو گیا کہ قتل میں حرمدان بھی شریف اور قتل میں عیسائی جبینہ بھی شریف، اور یہ تو قاتل کا ہی ختم ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے نے اسی وقت جا کر حرمدان کی بھی گردن اڑا دی اور جبینہ کا بھی قتل کر دیا اور اپنے باپ کے قتل کا اظہار کیا۔ نہیں میں گاڑی آ رہا ہوں، ڈائریکٹ اس کے احترام میں کبھی چلا جاتا وہاں، لیکن آج اس کی قبر ایران کے شہر کا شان میں ہے، جسے یقین نہ ہو وہ گوگل پر ابو لون ڈال دے، لکھ دے، انگلش اور عربی میں لکھا آ جائے گا، اس کا مزار ایران میں ہے، پوری ایرانی قوم اسے صحابی کا درجہ دیتی ہے، اس کی قبر پہ لکھا ہے بابا شجاع الدین رضی اللہ عنہ، اور سائٹ پر لکھا ہے بر مرد ابو بکر و بر مرد عمر، عمر پہ تو موت ہو اور ابو بکر پہ موت ہو، اور یہ بابا رضی اللہ عنہ جس کو صحابیوں کہہ رہے ہیں وہ ان کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کافر حضرت عمر کے قتل کرنے والے کو صحابی کا درجہ دیا ہے، اور پوری ایرانی قوم اس سے جا کر کے آج کی مرادیں مانگتی ہے، منتیں مانگتی ہے، چادر چڑھاتی ہے، پھول چڑھاتی ہے، اور اسے صحابی کا درجہ دے کر اسے جنت کی قرار دیتی ہے۔ یہ ہے اپنی قرار جو آج کھلا ہے، یہ مت سمجھو کہ یہ مسلمان ہیں، ہرگز ہرگز نہیں، اہل سنت والجماعت سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ وہی قوم ہے کہ جسے استعمال کیا گیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے آخری دو سال میں، اور ایک یہودی عبداللہ بن سبا نے اسلام کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی محبت کا نعرہ دیا کہ ہر نبی کا کوئی ولی ہوتا ہے، ہر نبی کا کوئی وصی ہوتا ہے، اے لوگو اللہ کے رسول کے ولی اور وصی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہیں، اس قوم سے کہا کہ تم براہ راست مسلمانوں سے نہیں ٹک سکتے، پہلے حضرت عمر نے فتح کیا، پھر حضرت عثمان کا دور آگے بڑھتا رہا، انہی کو چڑھا کر کے عبداللہ بن سبا نے ایک نئے دین کی بنیاد رکھی، جو دین آج ایران کا ہے یا یمن میں حوثیوں کا ہے، ان کے بے پناہ فرقے زمین پر ابھرے، کہیں یہ کرامتہ کے نام سے ابھرے، کبھی یہ اسماعیلیوں کے نام سے ابھرے، اور تاریخ میں انہوں نے اہل سنت بن جماعت کا ہمیشہ قتل عام کیا ہے۔ عبداللہ بن سبا نام کا ایک آدمی انہی میں سے تھا جس کو باسنی کہا جاتا ہے، جس نے اپنی ایک فوج بنائی تھی، جس نے اپنی پوری جنت بنائی تھی، جو لوگوں کو حشیش پلاتا تھا، اپنا تعریف کر کے بھیجتا تھا، اور اسلامی شخصیات بڑی بڑی شخصیات کا اس نے قتل کیا ہے، اسی لیے اہل سنت والجماعت نے کہا کہ یہ فرقے باطنی فرقے ہیں جن کا باطن کچھ اور ہے اور ظاہر کچھ اور ہے۔ تاریخ میں ہمیشہ ہی ہونے نہیں معلوم بنو امیہ کی خلافت کا خاتمہ انہوں نے کرایا، ابو مسلم خراسانی نام کا راضی تھا جس نے بنو امیہ کے خلافت کا خاتمہ کرا کر بنو عباس کو لے کر آیا، اور بنو عباس سے یہ کہا کہ بنو امیہ کا جو شخص نظر آئے اسے قتل کر ڈالو، مسئلہ تھا ظاہر ہے کہ کھیل کھیلنا ہے سنت والجماعت کا قتل عام کرنا، بنو عباس نے بنو امیہ کا اتنا قتل کیا کہ ان کی قبرستانوں کے اندر گئے، ان کی لاشوں کو نکال کر ان کے ٹکڑے کر دیے، اور یہ پتا انہیں چلا کہ اس شخص نے اگر بنو امیہ سے مسافہ بھی کر لیا ہے تو اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اس کے بعد بنو عباس کی خلافت کی بنیاد رکھی اور بنو عباس سے ظلم و ستم بنو امیہ کے خلاف کراتے رہے، اور جب بنو عباس کو توڑنے کا مرحلہ آیا تو بھی میں آپ کو بتا دوں کہ انہی کا ایک شخص تھا جس کو معید الدین ابن العرقمی کہا جاتا ہے، جو خلیفہ آخری عباسی خلیفہ معتصم باللہ کے دربار میں داخل ہو گیا۔ علماء نے سمجھایا مگر بادشاہ کا سمجھا، تو بڑے چرم لسان ناگوار بن گئے، علماء نے سمجھایا اسے مت لاؤ، لیکن بادشاہ نے اپنا قریب کر لیا، فوج کو
घटाते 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 1,00,000 फौज से कहां पहुंचा दिया, 10,000। और फिर अला तूफान को दावत दे दी कि आओ बगदाद की रियासत के टुकड़े कर दो। ये फौज नहीं टिक पाएगी। जब अला तूफान बगदाद में आया और उसने हमला किया अहले सुन्नत वल जमात पर, नौजवानों आपको तारीख पता ही कहां, यही मोइद्दीन अलकनी था जो बादशाह मोतसिम बिल्लाह को इस बहाने से ले गया कि चलो अला तूफान से बात करने, मेरी बात हो गई है, मुजाकरात हो जाएंगे, सुलह हो जाएगी। और उससे कह दिया था कि मैं बहाने से लेकर आऊंगा और जब मैं बहाने से लाऊं तो उसे छोड़ना नहीं। जैसे ही मोतसिम बिल्लाह वहां पहुंचा, मुसलमानों का आखिरी खलीफा अब्बासी जो पहुंचा, तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया और उसे सब में लपेट करके धुआं दे करके उसे मार दिया गया। और उसके बाद अहले सुन्नत वल जमात का जो कत्ले आम हुआ है, उस कत्ले आम को लिखते हुए मुर्दीन की उंगलियां थर्रा गईं। इब्ने कसीर काफ था, इब्ने असीर लड़ गया कि आगे जुल्म सितम की दास्तान में हलाकु खान की फौजों की बर्दाश्त नहीं कर सकता। 8 दिन तक बगदाद में कत्ले आम होता रहा। इतना कत्ले आम हुआ कि लाशों के पहाड़ लगा दिए गए और उन पहाड़ों पर बैठकर अला तूफान की फौजों ने शराबें पी, शराबों के जाम पिए और मुसलमानों के खून गिलासों में भर के उनको पिया। 8 दिन तक कत्ले आम हुआ, लाशें उठाने वाला कोई न था। इतनी लाशें तड़पी कि उसकी लाशों से जो हवा गई वो मुल्क शाम में पहुंची तो वहां बीमारी और वबा। उससे पहले अला तूफान का जो दादा था चंगेज खान, उसके साथ भी यही गिरते का एक शख्स था नसीरुद्दीन तूसी। जानते हो? नहीं जानते। यही वो शख्स था जिसने चंगेज खान से कहा था कि बगदाद का पूरा कुतुबखाना लूट लिया जाए। कुतुबखाना लूट लिया गया और उसे दरियाए दिजला में जब डाला। मुर्खीन लिखते हैं कि उलामा ने कितनी मेहनत से किताबें हदीस फिका तफसीर उसूल फिका सब कुछ लिखा था। वो जब समंदर में दरिया में डाला गया तो दरिया का पानी नीला हो गया, काला हो गया रोशनाई से। और इन किताबों को जो अहले सुन्नत वल जमात की किताबें थी, जिनमें कुरान मुकद्दस भी था, बुखारी शरीफ भी थी, हदीस की तमाम किताबें उन्होंने पुल के तौर पर इस्तेमाल की। नहीं तो आप वैसे ही कह रहे हैं। इब्नुल अलकमी को और नसीरुद्दीन तूसी को ईरान के जो खुमैनी गुजरे हैं, जिनको लोग कहते इस्लामी इंकलाब लेकर आए, क्या कहने उनके, लोग खिलाफत की बातें करने वाले भी कहते कि नहीं साहब वो तो क्या था उनका इस्लामी इंकलाब। वो शख्स लिखता है इब्नुल अलकमी और नसीरुद्दीन तूसी के बारे में अपनी किताब अल हुकूमतुल इस्लामिया में कि मुझ जैसे लोगों के जमीन पर जाने से आसमान नहीं हिलता, जमीन पे फर्क नहीं पड़ता, जबकि उसको भी लोग आयतुल्लाह और हुज्जतुल्लाह के नाम से पुकारा करते थे। कहा मुझ जैसे लोगों से जमीन नहीं कांपती। जब जमीन पर से मोइनुद्दीन अलकमी जैसे और नसीरुद्दीन तूसी जैसे लोग दुनिया छोड़ते हैं तो आसमान खराब जाता है और जमीन तड़प जाती है। वो उनको हीरो मान रहा है। कौन चाहिए कि जिन्होंने सल्तनत अब्बासिया के टुकड़े टुकड़े मचा दिए और फिर तातारियों ने वो सब कुछ किया जो वो कर सकते थे। अल्लाह तबारक व तआला अगर उस वक्त जाहिर बेगरत को खड़ा न करे जिसने मिस्र में आगे बढ़कर तातारियों पर हमला किया और तातारियों को निश्चित से दो चार किया। यही वो दौर था जब अल्लाह ने इब्ने तैमिया अलैहि रहमा को खड़ा किया और इब्ने तैमिया से पूछो इनकी हकीकत। इब्ने तैमिया ने इनके खिलाफ किताबें लिखी है और कहा रूए जमीन के बदतरीन काफिर यही लोग हैं। इब्ने तैमिया ने अपने कलम से लिखा है। आप कहोगे वो तो अरबी आलिम है। आप अपने मुल्क में आओ, शाह वली मुहद्दिस देहलवी ने इजारतुल खिफा इन्हीं की तस्दीद में लिखी है। शाह वली मुहद्दिस देहलवी ने लिखवाई लिखी किताब तोहफा इस्ना अशरिया और जब उन्होंने तोहफा इस्ना अशरिया लिख दी तो उनके पोचे यहां से उतार दिए गए। दिल्ली के नवाब ने उनके पोचे उतार दिए। यही वो लोग थे, यही वो लोग थे जिन्होंने मिर्जा मजहर जाने जाना की गोली मारी थी। यही है वो जिनको तुम नहीं पहचानते। जब जंगे आजादी में 1757 में नवाब सिराजुद्दौला अहले सुन्नत वल जमात का पहला नवाब
جب انگریزوں سے مقابلے پر آیا تو اس کے خلاف مخبری کرنے والا, اس کے خلاف سازش کرنے والا میر جعفر بھی اسی فرقے سے تھا. اور جب ان کے بعد کہوں جب ان کے بعد نواب نواب سلطان ٹیبو علیہ الرحمان نے پرچم اٹھانا تو میر صادق بھی اسی فرقے سے تھا جو انگریزوں کی غلامی کرتا رہا. کسی کو علامہ اقبال نے کہا میر جعفر اف بنگال میر صادق اف دکن. ننگے دین ننگے ننگے ملت ننگے دین ننگے وطن. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ انہوں نے پھر اپنی تاریخ کو دوبارہ سے دہرانا شروع کر دیا. دور مجوس پھر سے لوٹنے کے لیے انہوں نے نیا نہاد شروع کیا اور آج اس کی ایران قیادت کر رہا ہے. ایران اس کی قیادت کر رہا ہے. آپ اندازہ لگائیے اگر یہ مسلمان ہوتے تو عراق پر امریکہ بمباری کرتا رہا, ان کا کیا رول رہا؟ اگر یہ مسلمان ہوتے تو شام کا جو بشر الاسد ہے اس کی حقیقت سے لوگ واقف نہیں ہیں. اخبارات تو کچھ کا کچھ لکھتے ہیں. یہ ان کا وہ فرقہ ہے جسے نصیری کہا جاتا ہے, اور نصیریوں کا عقیدہ یہ ہے. آج وقت آیا ہے کہ ہم بتا دیں اہل سنت والجماعت کا قتل عام یہود باہر نکل کے نہیں کر رہے. دنیا کہتی ہے کہ امت کے نوجوان اسرائیل کی طرف کیوں نہیں جا رہے؟ ارے اسرائیل کو یہ صورت ابھی کہا ہے کہ وہ نکل کر کے حملہ کر سکے, یا وہ شام میں داخل ہو سکے. اس نے اپنے ایجنڈوں کو آگے بڑھایا ہے. لہذا نہ یہ نصیری شیعہ وہ ہیں جن کے بارے میں لکھا ہوا ہے, جس کی بنیاد نصیری نے ڈالی تھی. وہ یہ کہتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہی اللہ ہے, اور حضرت علی نے رسول اللہ کو پیدا کیا, حضرت علی ہی نے جبریل کو پیدا کیا, اور حضرت علی نے پانچ یتیموں کو پیدا کیا. یہ داس بن اسود کو, ابو ذر غفاری کو, عبداللہ بن زید بن حارثہ کو, عبداللہ بن رواحہ کو, یہ پانچ یتیم پوری کائنات کا نظام دیکھ رہے ہیں. جب آپ اس بشر الاسد میں, یہ اسد نہیں اس خاندان کو بچی کہا جاتا ہے, یہ لاتھیا کے پہاڑوں میں چھپے ہوئے تھے. 8% ان کی تعداد ہے اور 92% اہل سنت والجماعت کی تعداد ہے. رہا سلطان صلاح الدین ایوبی اور نور الدین زنگی نے ختم کر دیا تھا, انہیں وہاں پھینک دیا تھا. صلاح الدین ایوبی نے مسجد اقصا کو اس وقت پتہ کیا جب مصر کی فاطمی عبیدی حکومت جو شیعہ اور رافضی تھی پہلے اسے ختم کیا. انہوں نے ہی عیسائیوں کے لیے دروازے کھولے تھے. 1099 میں جب عیسائی بیت المقدس سے داخل ہوئے ہیں اور اہل سنت والجماعت کا اتنا قتل کیا ہے کہ ان کے گھوڑے پیٹ تک خون میں نہا گئے تھے, تو مصر کی یہ فاطمی عبیدی حکومت تھی جو عیسائیوں کا استقبال کر رہی تھی اور ان کے استقبال پر یہ جشن منا رہی تھی. ادھر اہل سنت کا قتل کر کے عیسائیوں کے کمانڈر بیت المقدس میں داخل ہوئے اور مصر میں عبیدی حکومت تازیانے بجا رہی تھی, جس کی گواہی آج کے دور میں آپ نے دیکھا کہ وہ صدام حسین جو ہمارے ہندوؤں کی دھڑکن نہ تھا, اس ملک میں رہنے والے ہمارے وہ ہندو بھائی جو اس کی جرت کو داد دیتے تھے, جو اس کی شجاعت کو سلامی پیش کرتے تھے, جو کم از کم یہ کہتے تھے کہ ہاں واقعی کسی ڈکٹیٹر کے سامنے ایک شخص کھڑا تو ہے کہ اس کو امریکہ نے پھانسی پر چڑھایا تو پوری ایران کی ذریت نے ہندوستان میں مٹھائیاں بھاگ کر کے جشن منایا. اس لیے بیت المقدس کی فتح سے پہلے وہی کردار ادا کرنا پڑے گا دور حاضر کے صلاح الدین کو جو مصر میں صلاح الدین نے ادا کیا تھا. یہ فرق دین تک جانے ہی کہاں دیں گے. جو ملک شام میں اہل سنت والجماعت اس ڈکٹیٹر کے خلاف اٹھے جس کے دین میں شراب حلال ہے, جس کے یہاں ماں بہن بیٹی اور بیوی کا کوئی فرق نہیں ہے, جو جس سے چاہے اپنی خواہش نفس پوری کرے کمیونسٹوں کی طرح, جس کے یہاں کعبے حج پر پابندی ہے, اور جو یہ کہتا ہے کہ میں حضرت علی جس طرح اللہ سے
تھے تو جو بھی زمین پر خلیفہ ہوتا ہے وہ اللہ ہی کا روح ہوتا ہے, اس کی حیثیت معبود کی ہوا کرتی ہے. اس کے باپ نے اپنے آپ کو معبود کہلوایا اور اس نے بھی اپنے آپ کو کہا کہو لا الہ الا البشر الاسد, کوئی نہیں ہے معبود مگر بشر الاسد معبود ہے. جب اہل سنت والجماعت نے کہا کہ ہم کسی فرعون کی چوکھٹ پہ سجدہ نہیں کریں گے, ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد اللہ تبارک تعالیٰ کے رسول ہے, تو یہ اٹھ کھڑا ہوا. کتنا قتل عام اس نے اب تک کیا ہے, اور جب اس سے نہ برداشت ہو سکا تو پھر اس کی مدد کے لیے حزب اللہ اتر آیا. لبنان کی وہ فوج جسے ایران نے تیار کیا ہے وہ اس سے شانہ بشانہ نہ رہی ہے جو حزب اللہ نہیں, حزب اللہ تو حزب الشیطان ہے. وہ اس کی مدد پر آیا, یہ کبھی امریکہ کے مقابلے پر کھڑے ہوئے نہیں ہوئے. لہذا اہل سنت کو قتل کرنے کے لیے جب حزب اللہ کو بھی اہل سنت نے شکست دے دی تو ایران کی پاسدارہ نے انقلاب اس کے ساتھ ساتھ کر رہی ہے. یہاں تک کہ آپ جو یمن میں اہل سنت کا قتل عام دیکھ رہے ہیں اسے مدد کس نے دی ہے, یہی ایران ہے, یعنی یہی مجوسی دوبارہ سے یہودیوں کے ایجنڈے کو نافذ کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اور انہوں نے اہل سنت والجماعت کو ختم کرنے کے لیے, اور اب تو ان کے علماء نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ان قریب امام مہدی ظاہر ہونے والے ہیں, کافروں سے مکہ اور مدینہ بھی آزاد کریں گے. تبھی تو نجران میں اور سعودی عرب کی طرف بھی ان کے بڑھنے کے اشارے آپ کو ملیں گے. کیا زیادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اقدار کے لڑکے سے لوا ہے. تو ایران کو اسلامی ملک ہے, سب سے زیادہ مسلمانوں کا ہمدرد یہی ہے, اللہ اکبر, سب سے بڑا ہمدرد یہی ہے. تو پھر یہ ملک شام میں اس فرقے کے خلاف کیوں گیا جو ان کے نزدیک بھی کافر ہے, جو ان کے نزدیک بھی کافر ہے, اس کے شان و شانہ کیوں کھڑے ہیں, کیوں کھڑے ہیں یمن میں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے آدن ابین سے دین کے مددگار اٹھیں گے. ایک حدیث سن لو, یہ کتاب لکھی ہے ابھی ہندوستان کے بہت بڑے عالم ابو تراب ندوی, انقلاب شام, انقلاب شام اسلام کی تشکیل نو کا آغاز, اس میں ساری بتیاں کھڑی ہیں. دہلی میں نیو ریسنٹ پبلشر ہے اس نے چھاپی شام میں انقلاب کیا کیا, انہوں نے اس سے پہلے کیا کیا, اسے پڑھو تب حقائق واضح ہو جائے گی. اس میں ایک حدیث انہوں نے نقل کی ہے, مسند احمد کی ہے غالباً, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سترون اجنادن ان قریب تم لشکر دیکھو گے جندم بالشام و جندم بالیمن و جندم بالعراق, ایک لشکر شام سے آئے گا, ایک لشکر یمن سے آئے گا, ایک لشکر عراق سے اٹھے گا. وہ صحابی جنہوں نے حدیث کو سنا اللہ کے رسول سے پوچھا ہے میرے آقا میرے محبوب جب یہ وقت آ جائے کہ لشکر ایک شام سے اٹھے ایک یمن میں تیار ہو اور ایک عراق میں ہو تو میں کس لشکر میں شامل ہوں, تو آپ نے فرمایا کہ بل یلحق بالشام, شام کے لشکر میں شامل ہو جانا, اور اگر شام میں شامل نہ ہو تو یمن والے لشکر میں شامل ہو جانا. اس حدیث کے مطابق یہودیوں کو پتا ہے, انہیں تحقیق ہے, ابلیس جانتا ہے, جس طرح ابلیس کو پتا ہے کہ امام مہدی آئیں گے, جس طرح ابلیس کو پتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا, وہ جانتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے. لہذا اس نے اپنے ایجنٹوں کو بتا دیا کہ شام میں اللہ کے رسول کا لشکر اٹھے گا, اور جب امام مہدی ظاہر ہوں گے مکہ معظمہ میں اور جب ان کے ہاتھ پر بیعت ہوگی تو محمد رسول اللہ کہہ چکے ہیں اطاعہ, اور ایک حدیث میں ہے بایا روح, ان سے بیعت کریں گے کون, اصائب العراق و ابدال الشام, شام سے ابدال آئیں گے اور عراق سے غازیوں کے جتھے اور لشکر آئیں گے اور وہ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. لہذا اس لشکر کو کچلنے کے لیے پہلے ہی انہوں نے شام
شام کے اندر نصیریوں کو کھڑا کر دیا اور یمن میں حوثیوں کو کھڑا کر دیا اور عراق اس کے برابر میں جو ایران ہے وہاں صفویوں کو کھڑا کر دیا. یہ صفوی وہ ہیں جو اپنے 12 امام مانتے ہیں اور ان میں سے ہر ایک امام کو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ زمین پر حجت اللہ ہے اور اس کا مقام وہی ہے جو نبی کا مقام ہوتا ہے. جس طرح نبی پر وحی اور شریعت نازل ہوتی ہے اسی طرح اس پر بھی وحی اور شریعت نازل ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ اس سلمہ کذاب نے جو دعویٰ ختم نبوت کے خلاف کیا تھا انہوں نے یہودیوں نے وہی دعویٰ ان سے نبوت کا تو نہیں کرایا, امامت کا دعویٰ کرا کے نبوت میں سین لگایا. اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تینوں مقام جن کا مرکز بنے ہوئے ہیں, تینوں مقام جن کا مرکز بنے ہوئے ہیں. اور آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہیں انہیں آپ اسرائیل کا ایجنٹ سمجھ رہے ہیں, اور جو اسرائیل کے ایجنٹ آج سے نہیں اس دن سے ہیں جس دن سے یہودیوں کا سردار عبداللہ بن سبا نے ان کی بنیاد رکھی ہے. یہی وہ پہلا شخص ہے جس نے صحابہ پہ لان تان کی, یہی وہ پہلا شخص ہے جس نے یہ کہا کہ مستحق خلافت کے حضرت علی تھے, ابو بکر نے خلافت ان سے چھین لی, عمر نے خلافت ان سے چھین لی, عثمان نے ان سے خلافت چھین لی. لہذا یہی وہ تھا جس نے حضرت عثمان کی شہادت کے بعد اپنے لوگوں کو شہید کرا کر حضرت علی کے خلاف تلوار سوچ کر یہ کہا کہ اگر تم نے خلافت قبول نہیں کی, حضرت علی نہیں چاہتے تھے اس وقت کہ جب تک ارباب حلوا نہیں کہیں گے میں نہیں کروں گا, کہا کہ اگر تم نے اس وقت خلافت کو قبول نہیں کیا تو تمہارا بھی نسل ایسا ہی کریں گے جیسے حضرت عثمان کو. یہی وہ تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان کے قاتلوں سے قصاص لینا چاہتے تھے, جس پر جنگ جمن ہوئی, جس پر جنگ جمن ہوئی اور ایک دوسری جنگ صفین ہوئی, حضرت میرے معاویہ, حضرت عائشہ, حضرت طلحہ, حضرت زبیر یہی تو کہتے تھے حضرت علی سے کہ آپ حضرت عثمان کے قاتلوں کا قصاص لیجئے. جب ایک دن حضرت علی نے کہا میں قصاص لوں گا تو 10,000 لوگوں نے حضرت علی کی صف میں کھڑے ہو کر اپنی شمشیریں اٹھا لی اور تلوار اٹھا کر یہ کہا کہ میں نے عثمان کا قتل کیا ہے, میں نے عثمان کا قتل کیا ہے, ہاں ہاں میں عثمان کا قاتل. تو 10,000 لوگوں کو حضرت علی کیسے قتل کرتے تھے اور کیسے ان پر قصاص کرتے تھے, 10,000 تو قاتل نہیں تھے. یہ وہی گروہ تھا جسے عبداللہ بن سبا اٹھا کر لایا تھا اور بعد میں حضرت علی کی محبت کا نعرہ لگا کر امت کے دو ٹکڑے کیے, حضرت عثمان کو شہید کیا, کسی فرقے نے حضرت علی کے خلاف بغاوت کی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر قرار دیا. یہی فرقہ خارجی کہلایا اور خارجی میں سے ہی ایک شخص ابن ملجم اٹھا اور ابن ملجم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل کر دیا. پھر یہی تھے جو حضرت حسین کو بلا کر کربلا میں لے آئے اور جب ان کا قتل ہو گیا تو ان کے قتل کے بعد ماتم کرنے لگے, سینہ پیٹنے لگے, آہ کرنے لگے, گریبان پھاڑنے لگے. رب دو جہاں کی قسم میں نے کل ایک مقام پر کہا اگر یہ صحیح میں حضرت حسین کے حامی ہوتے تو جس طرح حضرت عبداللہ بن زبیر نے یزید کی بات نہیں کی تھی اور مکے اور مدینے میں اپنی خلافت کا اعلان کیا تھا, مگر جب یزید کی فوجیں مدینہ پہ حملہ آور ہوئی تو اہل مدینہ نے حرہ کے مقام پر نکل کر وہ تاریخی جنگ لڑی ہے جس میں یزید کی فوجوں کے چکے چھڑا دیے اور 1700 صحابہ اور تابعین اس میں شہید ہو گئے, اور مکہ معظمہ میں حضرت عبداللہ بن زبیر کے ساتھ اس کی فوجوں کا مقابلہ کیا. وہ صحیح اہل سنت والجماعت تھے, وہ حضرت عبداللہ بن زبیر کو خلیفہ ماننے والے تھے. یہ کون لوگ تھے کوفہ میں رہنے والے جو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر کے بہن بجا رہے تھے؟ اے بھائیو اب یہ بات اور کہہ کے بات ختم کر دوں, بہت لمبی بات مگر پوری بات. لوگ سمجھتے ہیں حضرت علی سے محبت کرتے ہیں یا حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں یا حضرت حسین کی اولادوں سے محبت کرتے ہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. ان کے یہاں ویسے جہاد حرام ہے, کہتے ہیں جہاد بغیر خلیفہ کے ہوگا نہیں, اور خلیفہ ان کے کہاں سے پوائنٹ ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے. کہتے ہیں انسانوں کو چننے کا حق نہیں, اللہ ہی نام درد کر کے بھیجے تو ان طاقتوں سے نہیں کریں گے. ارے امام مہدی آئیں گے تب وہ
اور ہم سے مسلسل چل رہا ہے. ہمارے آنے کے لیے امام مہدی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے, باقی کے لیے آنے کی ضرورت ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اس قوم نے اپنا بڑا کیوں سامنے سے پیش کیا؟ اس کی بھی ایک وجہ رہی. کیا وجہ رہی؟ دل میں تھوڑی سی تسکین کی ہوئی. جب حضرت عمر نے ایران فتح کر لیا تو وہاں کے بادشاہ کی بیٹی شہر بانو باندی بنائی گئی, اور اس باندی سے حضرت حسین نے نکاح کر لیا, اسلام قبول کر لیا. اسی سے حضرت امام زین العابدین تھے. آپ سمجھ گئے مارکہ کربلا کہ حضرت حسین کے باقی تمام لوگوں کو قتل کر دیا گیا اور امام زین العابدین کو چھوڑ دیا گیا. علی اکبر, علی اصغر, باقی چھوٹے چھوٹے بچے قتل ہوئے. زین العابدین کو چھوڑنے کی وجہ یہ تھی کہ اس قوم نے یہ سمجھا کہ زین العابدین کم سے کم ماں کی طرف سے ایرانی ہے, شہر بانو کا بیٹا ہے. اور پھر انہی کو آگے رکھ کر اپنی پوری قوم کو یکجٹ کیا. اسی لیے آگے بڑھتے رہے کہ کم از کم ہے تو ہمارا بھی خون. ظاہر ہے کہ وہ نسل کے اعتبار سے اپنے آپ کو اعلیٰ اور افضل سمجھتے رہے ہیں, اور انہی کا سہارا لے کر اہل سنت والجماعت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, جس طرح میں نے تاریخ کے آحاف آپ کو کھول کر دکھائے ہیں. لہذا کل جو مارکہ صلاح الدین ایوبی کے دور میں لڑا گیا, جو ابن تیمیہ کے زمانے میں اور ظاہر بیبرس کے زمانے میں لڑا گیا, آج یہ پھر اکٹھے ہو گئے ہیں. یہودیوں نے کہا ہے کہ ہم نے تمہیں اسی دن کے لیے تیار کیا تھا, لہذا آج پوری دنیا میں اہل سنت والجماعت کے قتل کے لیے ایران نے ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے, اور وہی ہے جو آج شام میں اور عراق میں اور یمن میں قتل عام کر رہا ہے. مگر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ حضرت عمر ابن خطاب کے بیٹوں نے اب قرآن اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے. ابو بکر صدیق کی نام کی نسبت حاصل کرنے والا روح زمین پہ نمودار ہو چکا ہے, اور حضرت عائشہ کے بیٹوں نے آل اللہ تبارک و تعالیٰ سے پھر سے معاف پر بیعت کر لی ہے, اور یہ کہہ دیا ہے کہ اب ماں عائشہ پر چلنے والی زبانوں کو یا تو ختم کر دیا جائے گا یا انہیں پھر سے توبہ کرائی جائے گی. اب حضرت عمر کے نام پر کوئی بھی لعنت نہ بھیج سکے گا. اب کہہ دیا ہے ماں عائشہ تیرے بیٹے پھر سے نکل آئے ہیں, اے ماں عائشہ تیری اولادیں پھر سے آئی ہیں, تیرے دشمنوں کو یعنی جنگ قادسیہ کی طرح, نہاوند کی طرح, کل کے تہران کی طرح پھر سے روندیں گے, اور وہ دن آئے گا کہ جس طرح صحابہ نے نماز مدائن میں جا کر ادا کی تھی, یمن بھی چھینیں گے, عراق بھی پھر سے واپس لیں گے. انشاءاللہ دنیا دیکھے گی ان قریب کہ عائشہ کے بیٹے اور حضرت حفصہ کے بیٹے اور حضرت فاطمہ کے بھائی اور حضرت حسین کی نقش قدم پر چلنے والے تاریخ اسلام کو پھر سے دوہرا کر رہیں گے. امت کو صلاح الدین ایوبی کا انتظار تھا, دین کی صلاح کرنے والا اور دین کی مدد کرنے والا اللہ تبارک تعالیٰ بھیج چکا ہے. ان قریب سورج سے پوری دنیا واقف ہو جائے گی کہ ابھی جس کو نہار پر آئے گا. ابھی صبح ساجد ہے اس لیے چمداد میں سمجھ رہی ہے کہ سورج شاید نہیں آئے گا. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو صحابہ سے محبت اور صحابہ کے دشمنوں سے نفرت عطا کرے. امام شافعی نے فرمایا کہ سب سے بہترین قوم یہ ہے. آپ عیسائیوں سے پوچھیں گے کہ سب سے بہترین لوگ حضرت عیسیٰ کے دور میں کون تھے, تو وہ کہیں گے کہ حضرت عیسیٰ کے ساتھی اور صحابی تھے. یہودیوں سے آپ پوچھیں گے کہ سب سے افضل لوگ حضرت موسیٰ کے دور میں کون تھے, تو ہر یہودی کہے گا کہ حضرت عیسیٰ کا حضرت موسیٰ کے صحابی ان کا ساتھ دینے والے. مگر اس قوم سے پوچھو گے نبی کے دور میں سب سے بدترین لوگ کون تھے, تو کہیں گے صحابہ سب سے بدترین. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے دوستوں سے محبت عطا
نفرت